इतने लोग 1889 में जब लुधियाना में जमात अहमदिया का क़याम हुआ, उस वक़्त से लेकर 1984 तक हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाए थे, जितने एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस के नफाज से लेकर आज तक ईमान ला चुके हैं। एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस अपनी ज़ात में एक इंतहाई ज़ालिमाना और अहमकाना ऑर्डिनेंस है, और इसने जमात अहमदिया की तरक्की में कैटलिस्ट का काम दिया है। मेरा कहने का मकसद ये नहीं है कि अगर ये ना होता तो हमारी तरक्की ना होती। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम्हारी राह में रोके पैदा की जाएंगी, इब्तला आएंगे, लेकिन खुदा हर मुसीबत को दरमियान से उठा देगा। बस इस ऑर्डिनेंस के नफाज से पहले भी जमात फैल रही थी, और जब ये ऑर्डिनेंस नहीं रहेगा इंशाल्लाह, तब भी जमात फैल रही होगी। यानी अपने फैलाव के लिए जमात अहमदिया को किसी ऑर्डिनेंस की कोई मोहताजगी नहीं है। अमीर तंजीम इस्लामी डॉक्टर इसरार अहमद ने जिहाद बिल कुरान के मौजू पर मोरखा 25 मार्च 1984 एक मुफस्सल खताब इरशाद फरमाया था। फिर जून 1984 में रमज़ान के महीने में उन्होंने इसी मौजू को आगे बढ़ाते हुए दो खुतबात जुमा इरशाद फरमाए थे, जिनमें दूसरे खुतबे का उन्वान जहाद बिल कुरान के 5 महाज था। वो मुफस्सल खताब और ये खुतबा जुमा बाद में जहाद बिल कुरान और उसके 5 महाज के उन्वान से तंजीम इस्लामी ने शाया किया था। इस किताब के सफ़ा 27 पर मुफस्सल खताब जहाद बिल कुरान के मतन में ये हिस्सा ज़रा आप मुलाहिज़ा फरमाएं। ये ज़रा दिखाएं इमेज। एक मिनट दे दें मुझे, मैं सिर्फ मैं दिखाता हूँ। जी जी, इमेजेस स्टार्ट हो रहे हैं। जी जज़ाकल्लाह। तो ये जो किताब है जहाद बिल कुरान और उसके 5 महाज, उसके सफ़ा 27 पर डॉक्टर इसरार अहमद लिखते हैं, बल्कि ये उनकी तकरीर है जो कि बाद में शाया हुई। वो कहते हैं, जी इसी तरह दावती सतह पर इस दौर में कादियानियत बहुत फ़ाल हो गई है। कादियानी मुबल्लिगीन का अंदाज बड़ा जारहाना होता है, और एक आम आदमी तो कुजा अच्छा भला पढ़ा लिखा बल्कि आलिम दीन भी उनके मुनाजरीन व मुबल्लिगीन के सामने ठहर नहीं सकता इल्ला माशाल्लाह। इन कादियानी मुनाजरीन व मुबल्लिगीन को जिस तरह ख़ास मौज़ूआत पर तरबियत दी गई है, उसके रद्द और अब्ताल के लिए जब तक हमारे ज़हीन व फ़तीन लोगों को उसी तरह ट्रेनिंग ना मिले, ये मसला हल ना होगा। ये जो पहला जुमला है, इस पर हाशिए का निशान लगा हुआ है। अब हाशिया पढ़ते हैं। मुरत्तब लिखता है कि ये तकरीर कादियानियों के बारे में सदारती ऑर्डिनेंस से कबल की है। अब सामीन देख सकते हैं कि मसले का हल दलाइल से नहीं, ऑर्डिनेंस से किया गया। इसलिए जब 18 साल बाद मौरखा 23 जून सन 2002 को डॉक्टर साहिब ने ख़त्म नबूवत के दो मफहूम और तकमील रिसालत के अमली तकाजे के मौजू पर अल-हमरा में तफसीली खिताब फरमाया था, तो उन्होंने एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस का सिरे से तस्करा ही नहीं किया, सिर्फ कौमी असम्बली के फैसले के हवाले से बात की गई। 18 साल पहले कह रहे थे कि जब तक हमारे लोगों को ट्रेनिंग ना मिले, यह मसला हल नहीं होगा। मसला कैसे हल हुआ? ऑर्डिनेंस नाफिज हो गया। अब जरा 18 साल बाद वाले खिताब से कौमी असम्बली के 1974 के फैसले पर डॉक्टर साहब का तबसरा मुलाजा फरमाएं। वो कहते हैं, ये एक सही फैसला था, लेकिन यह फैसला अधूरा था, इसलिए कि इस फैसले से कादियानियत के फितने को कोई गजंद नहीं पहुंचा है। अब यहीं ठहर जाएं। माजी में डॉक्टर इसरार अहमद साहिब अपने बंदों के लिए ट्रेनिंग की बात कर रहे थे, यानी बजरिया दलाइल कादियानी मुनाजरीन व मुबल्लिगीन का मुकाबला करने के लिए, जिनके आगे उलमा भी ना ठहर सकें। फिर पता चला कि दलाइल तो साइड पर हो गए, और एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस ने गोया यह मसला हल कर दिया। अब 18 साल बाद कौमी असम्बली के फैसले पर तबसरा करते हुए कहते हैं कि फैसला अधूरा था। इससे हर उस शख्स के जहन में यह तासुर पैदा होता है जिसने 18 साल पहले का खताब जहाद बिल कुरान पढ़ रखा हो, कि अब डॉक्टर साहब शायद दलाइल की बात करने वाले हैं। लेकिन सुने वो आगे क्या कहते हैं। वो कहते हैं, गैर मुस्लिम करार दिए जाने के फैसले के बावजूद वो फितना जूं का तू पनप रहा है, जूं का तू फैल रहा है, और अपने सरतान की जड़ें हमारे मुआशरे में फैला रहा है। यानी ये इनका एतराफ़ है कि एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस जमात अहमदिया का कुछ भी नहीं बिगाड़ सका। ये वही है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने तजल्लियात इलाहिया में फरमाया था कि तुम्हारी राह में रोके पैदा की जाएंगी, इब्तला आएंगे, लेकिन खुदा हर मुसीबत को दरमियान से उठा देगा। तो ये तो हो गया डॉक्टर साहब का एतराफ़ कि ऑर्डिनेंस से कुछ भी ना बिगड़ा जमात अहमदिया का। जेलें अहमदियों से भर दी गईं, अहमदी शहीद किए गए, और अब भी कहीं ना कहीं से किसी ना किसी की शहादत की इतला आ जाती है। अब डॉक्टर साहब आते हैं कि फिर मसला हल कैसे होगा। एंटी अहमदिया ऑर्डिनेंस का जिक्र करने के बजाय मुर्तद की सजा मौत का जिक्र फरमाते हैं। झूठे मुद्दयान नबूवत के खिलाफ हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हो के कताल का जिक्र करते हैं। ये नहीं बताते कि उन मुद्दयान नबूवत ने मदीना मुनव्वरा पर हमला करने के लिए लश्कर तैयार किए थे, वरना उन मुद्दयान के खिलाफ कताल का हुक्म
خود حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہوتا، جیسے کہ مسلمہ قذاب نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دعویٰ کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ تعرض نہیں کیا۔ پھر ڈاکٹر اسرار احمد فرماتے ہیں ہونا یہ چاہیے تھا کہ جس روز بھی یہ فیصلہ ہوا ساتھ ہی واضح کر دیا جاتا کہ آج کی اس تاریخ سے پہلے پہلے جو قادیانی ہیں وہ تو اقلیت قرار پائیں گے، لیکن اس فیصلے کے نفاذ کے بعد جو شخص بھی قادیانیت اختیار کرے گا اس پر قتل مرتد کی حد جاری کی جائے گی۔ جب تک یہ نہیں ہوگا اس فتنے کا استحصال تو دور کی بات ہے، اس کو کوئی گزند بھی نہیں پہنچ سکتا۔ یعنی آرڈیننس کا تو وہ پوری تقریر میں سن 2002 میں ذکر ہی نہیں کرتے اور سیدھا مرتد کی سزا موت کی طرف چلے جاتے ہیں، جو سرے سے ہی ایک غیر قرآنی اور خلاف قرآن سزا ہے۔ اینٹی احمدیہ آرڈیننس کی واضح ناکامی اپنے سامعین کو دکھانے کے بعد اب میں چلتا ہوں مختصراً مسجد زرار پر۔ یہ ایک ایسی نام نہاد مسجد تھی جس کے متعلق حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وحی الہی اطلاع دی گئی تھی اور اس کو مسمار کر دیا گیا تھا۔ قرآن حکیم میں بھی مسجد کا لفظ غیر مسلموں کی عبادت گاہوں کے لیے آیا، لیکن افسوس کہ یہ جو اینٹی احمدیہ آرڈیننس بنانے والے تھے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ عقل تھی۔ رہ گیا یہ الزام کہ ہم محمد سے مراد مرزا قادیانی لیتے ہیں تو میں پیدائشی احمدی نہیں ہوں۔ مکرم جواد بٹ صاحب بھی جو پروگرام میں ہیں پیدائشی احمدی نہیں ہیں۔ مکرم مشہود بٹ صاحب بھی جو اس وقت پروگرام میں ہیں جن کی آگے تقریر آئے گی وہ بھی پیدائشی احمدی نہیں ہے۔ ہم نے آج تک جماعت احمدیہ میں کسی ایک بھی شخص کو کلمے میں محمد سے مرزا قادیانی مراد لیتے نہیں سنا، نہ دیکھا۔ یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ عام طور پہ ہماری مساجد سے کلمے اسی پروپیگنڈے کے تحت مٹائے جاتے ہیں کہ ہم تو محمد سے مراد مرزا قادیانی لے رہے ہوتے ہیں۔ اب انشاءاللہ میری پروگرام کے آخر میں مکرم مشہود بٹ صاحب کی بھی اسی موضوع پہ تقریر ہے کہ ہم محمد سے کیا واقعی مرزا قادیانی مراد لیتے ہیں، سامعین ضرور ملاحظہ فرمائیں۔ پھر دوسرا پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ جی قادیانی اپنی عبادت گاہوں میں اسی طرح سازشیں کرتے ہیں جس طرح مسجد زرار والے منافقین کرتے تھے۔ لطف کی بات یہ ہے کہ آپ ہمارے مخالفین کے منہ سے کبھی بھی عبادت گاہ زرار نہیں سنیں گے، ہمیشہ مسجد زرار ہی سنیں گے۔ ہماری باری ایسی عقلیں ماری جاتی ہیں مخالفت میں کہ بالکل الٹ چل رہے ہوتے ہیں کہ احمدیوں کو مسجد کہنے کی اجازت نہیں۔ رہ گیا احمدیوں کا اپنی مساجد میں پاکستان یا اسلام کے خلاف سازشیں کرنا، تو تاریخی حقائق مسخ یا ہضم کیے گئے ہیں۔ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت چودھری محمد ظفر اللہ خان صاحب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو باؤنڈری کمیشن میں برصغیر کے مسلمانوں کا نمائندہ بنا کر بھیجا تھا۔ بعد میں قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ ہی نے سر ظفر اللہ خان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پاکستان کا پہلا وزیر خارجہ مقرر کیا تھا۔ اب ظاہری بات ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ جیسا شخص کسی غدار کو تو پاکستان کا پہلا وزیر خارجہ مقرر کرنے سے رہا۔ جنگوں میں احمدی جرنیل ہمارے وار ہیروز رہے، میجر جنرل اختر حسین ملک ہیں، بریگیڈیئر عبدالعلی ملک ہیں۔ پاکستان کے لیے نوبل پرائز ڈاکٹر عبدالسلام صاحب نے جو جیتا، ایسی کمیونٹی اینٹی پاکستان کمیونٹی کیسے ہو سکتی ہے؟ پھر اگر مذہبی اختلاف کی بنیاد پر یہ دروازہ کھول دیا جائے کہ اسلام کے خلاف سازشیں کرتے ہیں تو پچھلی سازشوں کی حقیقت تو جماعت کھول چکی۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو انگریز کا خود کاشتہ پودا ثابت کرنے کے لیے جو حوالہ نکالتے تھے کہ انگریزوں نے فیصلہ کیا تھا کہ ذلی نبی کھڑا کر دیا جائے، تو جس کتاب کے حوالے سے یہ بات کرتے تھے ارائیول آف برٹش امپائر ان انڈیا سائٹڈ بائی اجمی اسرائیل، وہ کتاب ہی فرضی ہے، اپنا وجود ہی نہیں رکھتی۔ خود عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت والے آج کے دن تک یہ کتاب عوام الناس کو نہیں دکھا سکے۔ اس لیے اپنے مسلک کی تبلیغ اگر اسلام کے خلاف سازش ہو تو پہلے اپنے باہمی فتاوی کفر پر بھی غور فرما لیں۔ ہم تو 73 فرقوں والی حدیث کی تشریح میں نرمی رکھتے ہیں اور 72 آگ کے راستے پر ہوں گے اس کی ایسی تشریح نہیں کرتے کہ گویا 72 فرقوں کے تمام لوگ بلا تفریق نیک و بد جہنم واصل ہو جائیں گے۔ اس کے برعکس باقی فرقے اپنے آپ کو چھوڑ کر کل فرقوں کے افراد کو جہنمی ہی سمجھتے ہیں، حتیٰ کہ شیعہ تک اس تشریح میں شامل ہیں، یعنی غیر شیعوں کو جہنمی کہتے ہیں اور کوئی نیک یا بد کی تفریق نہیں کرتے۔ اس اعتبار سے جماعت احمدیہ کا فتویٰ تو بڑا نرم ہے۔ اگر یہ دروازہ کھول دیا جائے کہ اپنے مخالفین کی مساجد کو مسجد زرار کہہ کر تباہ کرنے کی کوشش کرو، تو خود انہی فرقوں کے ایک دوسرے پر بھی یہی فتوے ہیں، کافر، مرتد، گستاخ رسول، واجب القتل، جہنمی۔ تو کیا خود یہی سب فرقے ایک دوسرے کی مساجد کو مسجد زرار کہہ کر مسجد کو نقصان پہنچائیں گے؟ آخر میں تو صرف اسی فرقے کی مسجدیں بچیں گی جو اس مسلمان ملک پر قابض ہوگا۔ جس دن کسی دوسرے فرقے کی حکومت آئے گی وہ پھر کیا نئے سرے سے اپنی مسجدیں تعمیر کرائے گا اور پچھلے حکمران فرقے کی مساجد کو نقصان پہنچاتا پھر